अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम एडल्ट सर्कमसिजन या बड़ों के खतने के बारे में बात करेंगे। चूंकि ज़्यादातर ममालिक और ख़ास तौर पर इस्लामी ममालिक में खतने बचपन में ही कर दिए जाते हैं, तो बहुत कम अफराद को बड़ी उम्र में खतनों की ज़रूरत पड़ती है। और इनमें ज़्यादातर वो अफराद शामिल होते हैं जिनके खतने या तो बचपन में हुए नहीं होते, या सही तरीके से ना हुए हों, या होने के बाद जिल्द ऊपर चिपक गई हो। ये अफराद आमतौर पर सही डॉक्टर और क्लिनिक की तलाश में रहते हैं। और चूंकि ये बहुत पर्सनल नौयत का मामला होता है, तो ये किसी से खुलकर बात भी नहीं कर सकते। इसी वजह से आज हम इन तमाम सवालों का जवाब देंगे जो कि ये पेशेंट्स हमसे अक्सर पूछते हैं। क्या बड़ी उम्र में भी खतने हो सकते हैं? जी हाँ, खतने किसी भी उम्र में किए जा सकते हैं और इसमें उम्र की कोई कैद नहीं होती। बड़ों के खतने किस तरीके से किए जाते हैं? हर वो पेशेंट जो खतने करवाना चाहता है, उसके दिमाग में सबसे पहले यही सवाल आता है कि बड़ों के खतने किस तरीके से होते हैं। ये भी पूछते हैं, क्या बड़ों में भी ड्रिंक वाले खतने होते हैं जिस तरह के बच्चों में होते हैं? देखिए, बड़ों के खतने बेतहाशा तरीके से किए जा सकते हैं। ज्यादातर तीन तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। पहला तरीका कट वाला होता है, जिसमें हम इजाफी स्किन को कट कर देते हैं और फिर बाद में स्टिचेस लगाए जाते हैं। दूसरा तरीका ZSR मशीन का है, जिसमें जख्म सील होता है और उसके बाद फिर स्किन काटी जाती है। तीसरा तरीका रिंग वाला होता है, जिसके अंदर एक रिंग इजाफी स्किन के ऊपर चढ़ा दिया जाता है और फिर कुछ दिन के बाद इसको उतारा जाता है और साथ ही स्किन आहिस्ता आहिस्ता खुद ही डेड होकर उतर जाती है। सवाल यह है कि इन तीनों तरीकों में से बेहतर कौन सा है। इन सब तरीकों के अपने फायदे और नुकसान हो सकते हैं। पहला तरीका जो कि कट वाला है, इसका फायदा ये होता है कि इसके अंदर स्किन बहुत ही नाइसली और अच्छे तरीके से कट की जाती है और उसके बाद इसको स्टिचेस लगाए जाते हैं, तो उसके बाद जो खतने के बाद जो शेप बनती है वो बहुत अच्छी बनती है। इसका नुकसान ये है कि खतने के दौरान इसमें ब्लीडिंग हो सकती है, लेकिन चूंकि वो सर्जरी के दौरान हो रही होती है, तो हमें उस चीज का कोई ऐसा इशू नहीं होता। लेकिन थोड़ा सा ब्लड ज्यादा निकलता है एज कम्पेयर टू कि अगर आप इसको दूसरे दो तरीकों से कंपेयर करें। अदरवाइज इसमें कोई बहुत ज्यादा ब्लीडिंग नहीं होती, लेकिन दूसरे दो तरीकों की निस्बत थोड़ी सी ज्यादा है। दूसरा तरीका जो कि ZSR मशीन का है, इसका फायदा ये है कि इसमें ब्लीडिंग होने के चांसेस बहुत कम है, चूंकि इसमें पहले ही जख्म को सील कर दिया जाता है। और इस तरीके का नुकसान ये है कि इसमें स्किन आमतौर पर कुछ एक्स्ट्रा बच जाती है, पूरी तरीके से काटी नहीं जा सकती। दूसरी बात कि ये ZSR मशीन चूंकि इंपोर्ट की जाती है, तो इसकी कॉस्ट बहुत ज्यादा है। ये तकरीबन $130 सिर्फ मशीन की कॉस्ट है। $130 का मतलब ये है कि आजकल अगर 150 रुपए का एक पाकिस्तानी 150 रुपए का $1 है, तो तकरीबन ये 20,000 रुपए की सिर्फ मशीन आएगी। और उसके बाद सर्कमसिजन करने की कॉस्ट और उसके चार्जेस जो भी सर्जन है वो आपसे अलहदा लेगा। तीसरा तरीका जो रिंग वाला है, इसका फायदा ये है कि इसके अंदर ब्लीडिंग होने के चांसेस बहुत ही कम होते हैं, लेकिन इसमें रिस्क ये होता है कि कई मरतबा रिंग स्लिप होकर पीछे चला जाता है, जो कि फिर प्रॉब्लम कर देता है। तीनों तरीकों के अपने फायदे और नुकसान हो सकते हैं। हम आमतौर पर जो पहला तरीका है जिसमें कट किया जाता है, स्टिचेस लगाए जाते हैं, वो प्रेफर करते हैं। हर सर्जन की अपनी प्रेफरेंस हो सकती है, वो अपने तरीके से उसको लाइकिंग और डिसलाइकिंग हो सकती है, लेकिन हम उसको इसलिए प्रेफर करते हैं कि ब्लीडिंग चूंकि हमारे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होता, तो जो भी प्रॉब्लम हो वो हमारे पास हो, बाद में ना हो। तो इस वजह से हम उस तरीके को प्रेफर करते हैं और इसके अंदर चूंकि शेप अच्छी बनती है, तो हम इस वजह से इसको प्रेफर करते हैं। एक और सवाल जो अक्सर पूछा जाता है कि खतने के दौरान दर्द कितनी होती है। बड़ों में खतने आमतौर पर तीन तरह के एनेस्थीसिया में किए जाते हैं। पहला तरीका जिसको हम लोकल एनेस्थीसिया कहते हैं, इसके अंदर एक इंजेक्शन इस जगह के इर्द गिर्द लगाया जाता है, ताकि ये स्किन जो है वो सुन्न हो जाती है और उसके बाद खतने के दौरान इसकी बिल्कुल भी दर्द नहीं होती। हाँ, इंजेक्शन लगाते हुए थोड़ी सी इसकी पेन जरूर होती है। उसका हल ये होता है कि हम एक और क्रीम आती है जिसको एमला क्रीम कहते हैं, वो क्रीम पहले से इसके ऊपर लगा देते हैं ताकि इंजेक्शन लगाते हैं की भी दर्द ना हो। इस तरह ये तकरीबन 90% जो है वो पेन फ्री प्रोसीजर होता है। बहुत ही कम पेन हो सकती है अगर हो भी। दूसरा एनेस्थीसिया का तरीका स्पाइनल एनेस्थीसिया है, जिसमें कमर के अंदर टीका लगाया जाता है। उसके अंदर जिस्म का निचला हिस्सा मुकम्मल तौर पर सुन्न हो जाता है और फिर सर्कमसिजन करते हुए दर्द बिल्कुल भी नहीं होती। लेकिन इसका नुकसान ये है कि इसके अंदर हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ता है और डेफिनेटली इसके चार्जेस और कॉस्ट इसकी इंक्रीज हो जाती है। तीसरा तरीका जनरल एनेस्थीसिया है, जिसके अंदर मुकम्मल तौर पर बेहोश करके खतने किए जाते हैं।
عام طور پر بڑوں میں یہ طریقہ استعمال نہیں کیا جاتا، لیکن کچھ پیشنٹس جن کو درد کا فوبیا ہوتا ہے ان میں جنرل اینستھیزیا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر بھی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا پڑتا ہے اور اس کی کاسٹ بھی انکریز ہو جاتی ہے۔ ہم عام طور پر لوکل اینستھیزیا املا کریم کے ساتھ پریفر کرتے ہیں کہ اس کے اندر پیشنٹ آتا ہے، ختنہ کرواتا ہے اور اسی وقت اس کو گھر جانے کی اجازت ہوتی ہے، اس کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی اور اس کی کاسٹ بھی کم ہوتی ہے۔ ختنے کرنے کے بعد کیا میں پینٹ پہن سکتا ہوں؟ ختنے کرنے کے بعد عام طور پر ہم ایڈوائز یہ کرتے ہیں کہ آپ لوز ٹراؤزر پہنیں یا دھوتی پہن لیں یا شلوار قمیض پہن لیں ایٹ لیسٹ 2 دن کے لیے۔ لیکن اگر اس سے پہلے بھی کچھ ایسے پیشنٹس ہوتے ہیں کہ جن کی جاب ایسی ہوتی ہے کہ ان کو ضرورت ہوتی ہے کہ انہوں نے پینٹ کوٹ ہی پہننا ہے یا کوئی پینٹ شرٹ ہی پہننی ہے تو وہ پہن سکتے ہیں، اس کے اندر کچھ نقصان نہیں ہوتا۔ لیکن اس میں کئی مرتبہ کچھ تھوڑا سا، چونکہ انڈر ویئر ان کو پہننا پڑتا ہے، تو کچھ تھوڑا سا پین کا احساس تھوڑا سا ہو سکتا ہے جس کو ہم پین کلر کے ساتھ کنٹرول کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے اندر کوئی بہت زیادہ کنٹرا انڈیکیشن، بہت زیادہ ایسی چیز نہیں ہے کہ آپ بالکل نہیں پہن سکتے، بالکل آپ جو بھی چاہے پہن سکتے ہیں۔ پریفر یہ کریں کہ اگر شلوار قمیض پہن لی جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ کیا ختنوں کے دوران ٹانکے لگانا ضروری ہے؟ دیکھیں، ٹانکے جو لگائے جاتے ہیں یہ عام طور پر جو دو وونز بنتے ہیں، جو زخم بنتے ہیں، ان کو آپس میں اپروکسیمیٹ کرنے کے لیے، ملانے کے لیے لگائے جاتے ہیں۔ ان کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس سے زخم بہت تیزی سے ہیل ہو جاتا ہے اور بہت اچھا ہیل ہوتا ہے اور اس کا سکار نہیں بنتا، اس کا کوئی آفٹر افیکٹس نہیں ہوتے۔ صرف ٹانکے لگانے کا کوئی نقصان نہیں ہوتا جیسا کہ عام طور پر ہماری معاشرے میں سوچا جاتا ہے کہ ٹانکے لگانے کی وجہ سے زیادہ پرابلم ہوگا۔ نہیں، ٹانکے لگانے کی وجہ سے کم پرابلم ہوتا ہے۔ دوسری چیز کہ یہ ٹانکے جو ہوتے ہیں یہ ابزاربیبل ہوتے ہیں، یہ خود بخود گھل جاتے ہیں اور خود بخود گر جاتے ہیں۔ ان کو گرنے میں تقریباً 10 to 14 ڈیز لگ جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد یہ خود بخود گر جاتے ہیں اور ان کو نکالنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی۔ کیا ختنے کروانے کے بعد میں ورک آؤٹ یا جم کر سکتا ہوں یا ایکسرسائز کر سکتا ہوں؟ جی بالکل، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ عام طور پر ہم یہ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ایکسیسو ورک آؤٹ یا ایکسیسو جم، رننگ، سوئمنگ، ان کے لیے عام طور پر بہتر ہے کہ آپ 1 ہفتے تک انتظار کریں۔ 1 ہفتے تک آپ سمپل واک کر سکتے ہیں اور روٹین کے کام کر سکتے ہیں، لیکن بہت زیادہ ایکسیسو ایکسرسائز آپ 1 ہفتے کے بعد کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ کیا ختنے کروانے کے بعد بلیڈنگ ہوگی؟ عام طور پر ختنے کروانے کے بعد بلیڈنگ ہونے کے رسک بہت ہی کم ہے۔ ڈیفینیٹلی ہم کسی بھی چیز میں اس کو زیرو نہیں کہہ سکتے، لیکن یہ رسک بہت ہی کم ہے۔ کچھ ڈراپس کئی مطلب ختنے کروانے کے بعد اس جگہ پر پٹی کے اوپر لگے ہوتے ہیں، لیکن اگر ہوں بھی صحیح تو خود بخود ایسے رک جاتا ہے اور عام طور پر کوئی ایکسیسو بلیڈنگ کا نہیں ہوتا۔ ہاں، اگر ختنے کروانے کے بعد آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ بلیڈنگ ہو رہی ہے تو آپ کو فوراً اپنے ڈاکٹر کو چیک کروانا ہے۔ ختنے کروانے کے بعد خوراک کی احتیاط کیا کرنی پڑے گی؟ ختنے کروانے کے بعد عام طور پر ہم کوئی خاص خوراک کی احتیاط نہیں بتاتے۔ آپ روٹین کی جو روٹین میں جو بھی آپ کھانا کھاتے ہیں آپ وہ کھا سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی خاص احتیاط کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ختنے کے بعد میڈیسن کون سی دی جائے گی؟ عام طور پر بڑوں کے ختنوں کے بعد اینٹی بایوٹک کی ضرورت نہیں ہوتی، اس وجہ سے ہم عام طور پر اینٹی بایوٹک نہیں دیتے۔ ہاں، بڑوں کو بہت اسٹرانگ پین کلر دی جاتی ہے تاکہ ان کو پین بالکل بھی نہ ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک دوائی اور بھی دیتے ہیں تاکہ ان کی اریکشن نہ ہو اگلے 14 دن کے لیے، تاکہ یہ جگہ سخت نہ ہو، کیونکہ اگر یہ سخت ہوگی تو یہ سارے کے سارے جو سٹیچز لگائے ہوتے ہیں وہ کھل سکتے ہیں، یا آپ نے جس بھی طریقے سے سرکمسیجن کروایا اس کے اندر پرابلم ہو سکتا ہے۔ تو عام طور پر ہم 2 ہفتے کے لیے میڈیسن دیتے ہیں تاکہ اس میں سختی نہ آئے اور یہ زخم اچھی طریقے سے ہیل ہو جائے۔ کیا ختنے کروانے کے بعد اس جگہ کو واش کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، اس جگہ کو واش کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ عام طور پر 48 آورس کے بعد ہم یہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ آپ اچھی طرح نہائیں۔ اس جگہ کے اوپر اگر کوئی پٹی لگی ہوئی ہے تو وہ اتاریں، اور اگر پٹی نہیں بھی ہے تو بھی کوئی اس میں ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ آپ اس کو اچھی طرح واش کریں۔ اس کے اوپر اگر کوئی بلڈ، کوئی اسکیب لگا ہوا ہے، کوئی اس کے اوپر بننے کی کوشش کر رہا ہے تو وہ سارے کے ساری چیز کو اتاریں اور اس کو روٹین میں واش کیا کریں۔ دن میں 2 مرتبہ اس کو واش کریں اور صفائی کا اس کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ کیا ختنوں کے بعد اس کے اوپر کوئی کریم لگانے کی ضرورت ہے؟ عام طور پر بڑوں میں ہم کسی قسم کی کریم ایڈوائز نہیں کرتے۔ کچھ ڈاکٹرز اس میں پولی فیکس یا کوئی بھی اینٹی بایوٹک کریم ایڈوائز کر سکتے ہیں۔ اگر لگا لی جائے تو اس کو کوئی بہت زیادہ ہارم نہیں ہے، کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن عام طور پر کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جی،
اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی سوال ہیں تو آپ دیے گئے نمبر پر ہمیں واٹس ایپ نمبر پر پوچھ سکتے ہیں، یا نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں، اور ہماری ٹیم کوشش کرے گی کہ آپ کے تمام سوالات کے جواب دیے جا سکیں۔